آخری وقت ہے کیا رو نہ کہ دنیا دیکھوں آخری وقت ہے کیا رو نہ کہ دنیا دیکھوں اب تو بس ہم سب کی اب تو بس مدینے میں گھومنے آئے دیار پاک کی دیوار چومنے آئے اگر حضور آپ کے روزے کی دید ہو جائے قسم خدا کی غریبوں کی عید ہو جائے اب تو بس کہنا شہ عرب سے کہنا کہ شاہ عالم ایک رنج و غم کمارا دونوں جہاں میں جس کا ہے آپ ہی سہارا حالات پر علم سے اس طرح گزر رہا ہے اور آپ کے لبوں سے فریاد کر رہا ہے بارے گناہ اپنا پر اٹھائے کوئی نہیں ہے ایسا جو پوچھنے کو آئے بھولا ہوا مسافر منزل کو ڈھونڈتا ہے تاریکیوں میں ماں ہے کامل
کو ڈھونڈتا گئے سینے میں گئے تیرا دل گئے سیاہ خانہ یہ گئے میری کہانی سرکار کو سنانا کہنا میرے نبی سے محروم ہوں خوشی سے سر پر ایک ابر غم ہے اشکوں سے آنکھ نم ہے پامال زندگی ہوں سرکار امتی ہوں امت کے رہنما گو کچھ عرض حال سن لو فریاد کر رہا ہوں میں دل بگاڑ کب سے میرا بھی قصہ غم کہنا شہ عرب سے اب تو بس ایک دھن ہے تو خود راہ کی دیوار ہے آنکھیں مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ نمدیدہ جبھی افسردہ افسردہ قدم لرزیدہ لرزیدہ کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ کہاں میں اور کہاں یہ راستے پیچیدہ پیچیدہ میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے تاکہ اس بار اب تو آنکھوں میں بھی کچھ نہیں ہے ورنہ قدموں میں آنکھیں بچھا دوں کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے تیبا کے راستے میں میں منتظر کھڑا ہوں تاکہ اس بار دیکھوں قلب خود آئینہ بن جائے میں اتنا دیکھوں قلب خود آئینہ
سب کی اب تو بس ہماری اب تو بس دھن ہے يا رب العالمين بجاه سيد المرسلين.